बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुर्लुस उस्मान सीज़न 4 एपिसोड 72 के बारे में। चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को फ़ौरन से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस एपिसोड का आगाज़ कुछ इस तरह से होता है कि कई सिपाहियों सल्जूकी सिपाहियों के दरमियान लड़ाई नज़र आती है। ये देखने के बाद उस्मान साहब अपने सिपाहियों को कहते हैं कि आगे बढ़ो। सल्जूकी सिपाही तीर कमान से उस्मान साहब के साथियों पर हमला करते हैं। देखने के बाद बुरहान भी अपनी ढाल सामने कर लेता है। दूसरी तरफ बाला भी परेशानी की हालत में अपने आप से कह रही होती है कि अगर मेरे बाबा शेख अदा बाली साहब को कुछ हो गया तो क्या होगा। इस तरह अपने हाथों पे हाथ रख के नहीं बैठ सकती। ये कहने के बाद बाला खातून कमरे से बाहर जाने लगती है तो मलहून खातून उसे रोकती है कि बाला रुक जाओ, पुरसुकून हो जाओ, इंशाल्लाह हमारे शेख साहब को कुछ नहीं होगा। भी आयशा पीछे से आके कहती हैं कि यानी शहर में जंगजू सिपाही सब अपनी अपनी जगह पर मौजूद हैं, को किसी भी किस्म की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है बाला खातून। ये इल्म में लाए बगैर कोई परिंदा तक वहाँ से हिल नहीं सकता। मलहून खातून भी इस पर कहती हैं कि आप अपनी आंखें खुली रखना आयशा खातून। ये बातचीत जारी होती है कि वहाँ पे अस्मा आ जाती है और उन्हें मशरूब देते हुए कहती है कि अलजन खातून ने भेजा है। वो कहती हैं कि आपने सुबह से कुछ नहीं खाया, इसलिए आप इसको पी लें। बाद अस्मा बाला खातून के करीब होके कहती हैं कि बाला खातून, मैंने आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। बाला खातून जवाबन उसे कहती है, ठीक है तुम जाओ, मैं आती हूँ। बाद बाला खातून बाहर जाके अस्मा से पूछती है, क्या हुआ अस्मा, बताओ मुझे, तुमने मुझे ऐसे क्यों बुलाया, खैरियत है। सुनने के बाद अस्मा बाला खातून को एक ख़त पकड़ाती है कि उन्होंने मुझसे कहा है कि ये ख़त मैं आपके हवाले कर दूं। के साथ साथ उन्होंने मुझे ये हुक्म भी दिया है कि ये ख़त सिर्फ आप ही देख सकती हैं। सुनने के बाद बाला खातून अस्मा से पूछती है, मुझे बताओ ये ख़त तुम्हें किसने दिया है। अस्मा खातून कहती है, मैं कुछ भी नहीं जानती, लेकिन ये वालिदा सुल्ताना ने भेजा है, मैं सिर्फ आपको इतना बता सकती हूँ। के बाद बाला खातून ख़त को खोल के पढ़ती हैं। उस पर लिखा था कि शेख अदा बाली साहब मानमारा जंग में कैद हैं, दोपहर होने तक यहाँ आना होगा बाला। अगर तुमने किसी भी तरह से मुझे धोखा देने की कोशिश की या वहाँ ना आई बाला, याद रखना तुम्हारे वालिद साहब मारे जाएंगे। मुझे शेख अदा बाली साहब से कोई भी लेना देना नहीं, मुझे सिर्फ उनकी बेटी चाहिए। ये देखने के बाद बाला खातून गुस्से से अस्मा की तरफ देखती हैं और गुस्से से उसके गले पे खंजर रख देती हैं और उससे पूछती हैं कि मुझे सच सच बताओ, ये तुम्हें किसने दिया। तो अस्मा खातून कसम खाती है कि बाला खातून, मुझे कुछ नहीं पता। बाला खातून कहती है कि ये मेरे बाबा की ज़िंदगी का फ़ैसला है, अगर मेरे बाबा को कुछ भी हो गया तो याद रखना मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगी। अस्मा कहती है कि एक आदमी आया और उसने मेरे हाथों में ये थमा दिया और उसने मुझसे कहा ये इसमें आए सुल्तान की तरफ से आया है, और ये भी कहा कि इसे सिर्फ बाला खातून के हवाले करना। इधर दूसरी तरफ उस्मान साहब शेख अदा बाली साहब का नाम पुकारते हुए अपने साथियों के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं। तो गुस्से से कहते हैं कि जिस किसी ने मेरे शेख अदा बाली के साथ ऐसा किया, मैं उसे खून में गर्क कर दूंगा। अभी अचानक से वहाँ पे सिपाही सामने आ जाते हैं और यहाँ पे दोबारा से लड़ाई शुरू हो जाती है। फिर उनमें से लड़ते हुए एक सिपाही अपने सिपाहियों से कहता है कि वालिदा सुल्ताना को जाके जल्दी से बताओ हमारी मदद के लिए यहाँ पे मजीद सिपाही भेजे। इधर लड़ाई की आवाज़ सुनने के बाद सुल्तान मसूद भी अपनी बगी में अपना खंजर निकाल लेते हैं। फिर मौके का फ़ायदा उठाते हुए वही खंजर एक सिपाही को मार देते हैं। उस्मान साहब सुल्तान को देखने के बाद उनके करीब जाते हैं और फिर उनसे पूछते हैं कि मेरे शेख मोहतरम कहाँ हैं। इसी दौरान फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है। यहाँ पे शेख अदा बाली साहब सुल्तान से कह रहे थे, अभी अंदर आ रहे हैं, आप जल्दी से यहाँ से चले जाएं। के बाद शेख अदा बाली साहब सुल्तान को एक जगह पे ले गए थे और फिर उनसे कहते हैं कि इस खुफिया जगह के बारे में कोई भी नहीं जानता, तो इसके अंदर चले जाएं। सुल्तान ये सुनने के बाद उन्हें मना करते हुए कहते हैं कि मैं आपको यहाँ पे अकेले नहीं छोड़ सकता शेख मोहतरम। शेख अदा बाली साहब कहते हैं कि कुछ नहीं होता, वो नहीं जानते कि यहाँ पर मौजूद हैं, वो सिर्फ मुझे लेने के लिए आए हैं, के लिए आप यहाँ छुप जाएं कि सही वक्त आने पे आप इनके खेल को बिगाड़ सकें। इसके बाद सुल्तान को शेख वहाँ से भेज देते हैं। तभी उनके कमरे में वालदा सुल्ताना अपने सिपाहियों के साथ दाखिल होती हैं। शेख अदा बाली की तरफ देखते हुए अपने सिपाहियों को हुक्म देती हैं, गिरफ्तार कर लो शेख अदा बाली साहब को। के बाद सिपाही शेख अदा बाली साहब को गिरफ्तार कर लेते हैं, उनकी पगड़ी भी उतार कर नीचे फेंक देते हैं। सिपाही ज़ोर ज़ोर से शेख अदा बाली साहब के चेहरे पे मुक्के बरसाने लग जाता है।
اس کی وجہ سے شیخ صاحب کے منہ سے خون آنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر وہ مارتے مارتے شیخ ادب علی صاحب کو وہاں سے لے جاتے ہیں۔ فلیش بیک سین ختم ہوتا ہے تو سلطان مسعود عثمان صاحب کو بتاتے ہیں کہ سلطانہ نے درگاہ پر اپنے سپاہیوں کے ساتھ چھاپا مارا اور شیخ ادب علی کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئی ہے۔ سنتے ہی عثمان صاحب بہت غصے میں آ جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جنہوں نے میرے شیخ صاحب کے ساتھ ایسا کیا میں انہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دوں گا اور میں انہیں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ ابھی یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ دوران سلجوقی سپاہی اوپر سے بارود کا ڈبہ بڑا ہوا نیچے پھینکتا ہے۔ اسی دوران فوراً سے جے کتائی کی بھی اس پہ نظر پڑ جاتی ہے تو وہ آواز لگا کر کہتا ہے کہ عثمان صاحب اوپر سے بارود آ رہا ہے۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب اور سلطان وہاں سے فوراً سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پھر وہاں پہ زوردار دھماکہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف والدہ سلطان شیخ ادب علی صاحب کو باندھ کر قلعے میں لے آتی ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد اوکتم صاحب بھی غصے میں آ جاتے ہیں اور میان سے اپنی تلوار نکالنے لگتے ہیں۔ بینگی خاتون انہیں روک دیتی ہے کہ ایسا کچھ بھی کرنے کی ہمت نہ کرنا، بغیر سوچے سمجھے کوئی بھی غلطی کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ سننے کے بعد اوکتم صاحب رک جاتے ہیں۔ ادھر دوسری طرف ملعون خاتون عائشہ خاتون سے پوچھتی ہیں کہ بالا خاتون کہاں پہ رہ گئی؟ وہ تو یہی کہہ رہی تھی کہ وہ اپنی چھوٹی بیٹی حلیمہ کو دیکھنے جا رہی ہے، لیکن ابھی تک تو وہ واپس ہی نہیں آئی، ہمیں اسے تلاش کرنے کے لیے جانا چاہیے۔ ملعون خاتون بھی یہ سن کے پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں بالا سوغوت تو نہیں چلی گئی۔ یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ وہاں پہ اسما آتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ اس کو دیکھنے کے بعد ملعون خاتون اسے کہتی ہے بالا کہاں پر ہے؟ اسما اس پر جواباً کہتی ہے بالا خاتون نے آپ کے لیے خبر بھیجی ہے۔ ملعون خاتون کھڑی ہو کر پوچھتی ہیں کہ کیسی خبر؟ اسما کہتی ہے کہ آپ کو جلد از جلد عثمان صاحب کے پاس پہنچنا ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ والدہ سلطان نے عثمان صاحب کے خلاف ایک گھات لگائی ہے۔ اسما ملعون خاتون کے خط دیتی ہے اور کہتی ہے بالا خاتون کو گرفتاری دینے اسمہان سلطان کے پاس چلی گئی ہے۔ دوسری طرف بارود پھٹنے کے بعد عثمان صاحب اور سلطان مسعود نیچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب سلطان مسعود سے پوچھتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہیں سلطان صاحب؟ آپ کو فکر کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں، انشاءاللہ ہم یہاں سے نکل جائیں گے۔ عثمان صاحب جے کتائی سے کہتے ہیں جا کے داخلی دروازے کی طرف دیکھو کہ وہاں کی کیا صورتحال ہے۔ سننے کے بعد جے کتائی جیسے ہی داخلی دروازے کی طرف جاتا ہے وہاں سے مزید سپاہی آنے لگ جاتے ہیں۔ انہیں دیکھنے کے بعد جے کتائی فوراً سے داخلی دروازے کو بند کر دیتا ہے، پھر عثمان صاحب کے پاس آ کر کہتا ہے جناب وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں، یہاں سے نکلنا مشکل ہوگا۔ سننے کے بعد عثمان صاحب غصے سے کہتے ہیں تو ایسی بات ہے، ہاں انہیں اندر آنے دو۔ کے بعد ایک سپاہی دروازے کے اوپر چڑھ کر کہتا ہے عثمان ہم تو یہاں پہ صرف مسعود کو ڈھونڈنے کے لیے آئے ہیں، لیکن اب اس کے ساتھ ساتھ تمہیں بھی اپنی جان قربان کرنی ہوگی۔ سننے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کتے اور لومڑیوں کو دینے کے لیے جانیں نہیں ہیں، ہم پہلے تمہارا سر قلم کریں گے اور پھر اس کا جس کے کہنے پر تم یہاں آئے۔ یہ کہنے کے بعد عثمان صاحب حملہ کر دیتے ہیں۔ سپاہیوں کو مارنے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں کہ والدہ سلطان نے بھائی کو بھائی کا خون کرنے پر مجبور کر دیا۔ ادھر دوسری طرف والدہ سلطان اوکتم صاحب سے پوچھتی ہیں دیکھ رہی ہوں آپ بہت ہی زیادہ حیران ہیں اوکتم صاحب، پھر ہماری آمد نے آپ کو بے آرام کر دیا۔ بینگی خاتون یہ سننے کے بعد کہتی ہیں استغفر اللہ والدہ سلطانہ، یہ قلعہ تو آپ کی ہی ملکیت ہے۔ یہ سننے کے بعد والدہ سلطان مسکراتے ہوئے کہتی ہیں آپ پہ بھروسہ ہے اسی لیے میں یہاں پر آئی ہوں۔ اوکتم صاحب جواباً کہتے ہیں ہم پر اعتماد کرنے کا بہت شکریہ، لیکن مجھے بتائیے آپ نے میرے شیخ محترم کو کیوں باندھا ہوا ہے؟ والدہ سلطان اس پر کہتی ہیں کہ شیخ ادب علی صاحب زیر حراست ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتی چلوں کہ میری اجازت کے بغیر ان سے کوئی بھی بات نہیں کرے گا۔ میں سلطانہ اوچی سے کہتی ہیں کہ شیخ صاحب کو زندان میں ڈال دو۔ تمام تر منظر دیکھنے کے بعد الچشک کہتی ہے کہ شیخ صاحب نے ایسا کیا جرم کر دیا وجہ سے انہیں زندان میں قید کیا جا رہا ہے، کیا عثمان صاحب اس بارے میں جانتے ہیں؟ سننے کے بعد والدہ سلطان غصے میں آ جاتی ہیں تو بینگی خاتون کہتی ہے اسے معاف کر دے میری سلطانہ، یہ بیچاری اپنی کم عمری کی وجہ سے کچھ نہیں جانتی۔ سننے کے بعد اسمہان سلطان مسکراتے ہوئے کہتی ہے میں اس کو آپ کی خاطر معاف کر رہی ہوں۔ پھر اوچی سے کہتی ہیں کہ اوچی قلعے میں سپاہیوں کو تعینات کر دو، قلعے کو خالی مت چھوڑنا اور یہاں پہ ہمارے جھنڈے بھی لہرا دو۔
بھی والدہ سلطان اوکتم صاحب سے کہتی ہے کہ اب میری اجازت کے بغیر کوئی بھی قلعے سے باہر نہیں نکلے گا اور اپنی احتیاطی تدابیر میں بھی آپ لوگ اضافہ کر لیں۔ سلطان خاموشی سے بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہے۔ کہنے کے بعد اطمینان سلطان وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ ہماری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو فوراً سے سبسکرائب کریں۔ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی یہ کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔